बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, हमारे यहाँ जब कोई मरीज़ लाइलाज हो जाता है और डॉक्टर उसकी हालत देखकर उसके घर वालों से कहते हैं कि आप मरीज़ को घर ले जाएं और इसकी खिदमत कर लें। ज़िंदगी और मौत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है। इंसान ने कितनी देर ज़िंदा रहना है ये तो अल्लाह पाक ही बेहतर जानता है, लेकिन डॉक्टर मरीज़ की हालत देखकर, उसके हालात देखकर वो एक गैस लगा लेते हैं कि अब मरीज़ के पास ज़्यादा वक्त नहीं बचा, इसकी हालत इस तरह की है या इसको बीमारी इस तरीके से लायक है कि अब ये ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रह सकता। और डॉक्टर घर वालों से कहते हैं कि आप मरीज़ को इस तरह अस्पतालों में आप ना रखें, बल्कि इसको घर ले जाएं और इसकी खिदमत कर लें। घर वाले जब मरीज़ को घर ले आते हैं तो उस वक़्त कोई हकीम टाइप आदमी आता है और कहता है कि आपने इलाज तो करवा लिया, आपने मुख्तलिफ डॉक्टरों से हॉस्पिटल के चक्कर भी लगा लिए, अब आप ये दवाई इस्तेमाल करके देख लें, हो सकता है अल्लाह पाक इसको शफा दे दे। उस हकीम को भी पता होता है कि मरीज़ जो है ये आखिरी स्टेज पर है, इसने बचना कोई नहीं है, लेकिन वो कहता है कि ठीक है जी, आप ये टोटका आजमा कर देख लें, हो सकता है कि ये शफा याब हो जाए। बिल्कुल इसी तरीके से आजकल पाकिस्तान को चलाने की कोशिश की जा रही है। आज ही की खबर देखिए कि पाकिस्तान के पास ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं वो 5.8 बिलियन डॉलर तक रह चुके हैं, और ये पैसा भी पाकिस्तान का अपना नहीं है, ये पाकिस्तान के दोस्त मुमालिक ने पाकिस्तान को पैसा दे रखा है। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं ये 5.8 अरब डॉलर तक रह चुके हैं, और यानी आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के पास डॉलर ख़त्म हो चुके हैं। महंगाई बढ़ रही है, बड़ी बड़ी कंपनीज, टोयोटा के बाद सुजुकी ने भी अपना बिजनेस इधर बंद कर दिया है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो बंद हो रही है, महंगाई बढ़ रही है। हमारे पास जो हैं वो एलसी खोलने के लिए डॉलर नहीं है, स्टेट बैंक उसके पास डॉलर ख़त्म हो चुके हैं। IMF जो है वो अपनी कड़ी शराइत पेश कर रहा है, अगर वो शराइत पाकिस्तान मान लेता है तो इससे गुर्बत में बेपनाह इजाफा होगा, महंगाई मज़ीद बढ़ जाएगी। अभी आटे की, दालों की प्राइसेस देख लें, पेट्रोल, गैस, इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस देख लें, जब इसमें मज़ीद इजाफा हो जाएगा, गरीब आदमी तो आज ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर रहा, तो अगर इसमें और ज़्यादा इजाफा हो गया तो फिर गरीब आदमी की क्या हालत हो जाएगी। लेकिन इन हालात में भी पाकिस्तान को तुक्के लगाकर चलाने की कोशिश की जा रही है, टोटके और जुगाड़ लगाकर पाकिस्तान की मैशत को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। हमारे इदारे जो हैं वो टेक्नोक्रेट के इंटरव्यूज़ कर रहे हैं कि किस तरीके से माशी माहरीन से सलाह ले लीजिए, मुल्क में इमरजेंसी लगानी है, टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट बनानी है, इसी गवर्नमेंट को आगे जारी रखना है या क्या करना है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि इन हालात में तमाम अदारों को और पाकिस्तानी अवाम को एक पेज पर होना चाहिए, और उसका तरीका यही है कि पाकिस्तान में साफ शफाफ इलेक्शन हों, और इलेक्शन ऐसे हों कि उन इलेक्शन पर कोई आदमी भी उंगली ना उठा सके, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी, ना कोई सियासी लीडर। जो भी पार्टी जीते, मुस्लिम लीग जीते, PTI, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी या कोई और जमात जीते, वो अपनी गवर्नमेंट बनाए, उसकी गवर्नमेंट को पाकिस्तान के अदारों की, पाकिस्तान की अवाम की सपोर्ट मिले और वो फैसले करे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि इलेक्शन का प्रोसीजर इतना शफाफ हो कि कोई आदमी भी इलेक्शन पर उंगलियां ना उठा सके कि इसमें धांधली हुई है। फिर वो गवर्नमेंट जो बने वो सख्त फैसले करे, और पहले दिन से ही पाकिस्तान में एक बेरहम एहतसाब का सिलसिला शुरू किया जाए। पाकिस्तान में जितने भी करप्ट अनासर हैं, जिन्होंने पाकिस्तान के ख़जाने को नुकसान पहुँचाया, पाकिस्तान की दौलत को नुकसान पहुँचाया, पाकिस्तान को तबाह किया, उनको कटहरे में लाया जाए, लूटी हुई दौलत उनसे वापस ली जाए। अगर वो लूटा हुआ पैसा पाकिस्तान का वापस नहीं देते, आप अदालत में प्रूफ नहीं कर सकते, या वो इतने ताकतवर लोग हैं, तो फिर उनको हमेशा के लिए सियासत में बैन कर दिया जाए। वो कोई आदमी भी हो, किसी भी अदारे से हो, कोई भी पॉलिटिकल सियासी लीडर हो, कोई आदमी भी हो, उनको बैन किया जाए। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इंसानों की कमी नहीं है। आप किसी बाज़ार में चले जाएं, किसी मार्केट में चले जाएं, मस्जिद में चले जाएं, किसी दरगाह पर चले जाएं, किसी बाज़ार में निकल जाएं, किसी इलाके में निकल जाएं, आपको माशाल्लाह सर ही सर नज़र आएंगे, हर तरफ लोगों का हजूम नज़र आएगा। और ये बात भी ठीक नहीं है कि सारे बेवकूफ़ जाहल हैं, नहीं, पाकिस्तान में पढ़े लिखे अच्छे लोग हैं। लोग अपनी कोशिश से
آگے آ سکتے ہیں، نوجوان ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یونیورسٹیز کالجز بڑے پڑے ہیں ہمارے نوجوان نسل سے، ان کو موقع ملنا چاہیے، لوگ آگے آئیں اور پاکستان میں پہلے دن سے لوگوں کو سچ بتایا جائے کہ پاکستان کی اکانومی اتنی خراب ہو چکی ہے، پاکستان کے حالات اتنے برے ہیں کہ اب ہمیں مزید 5 یا 10 سال وہ مشکل حالات میں گزارا کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ مشکل حالات صرف عوام پر نہیں آنے چاہیے، بلکہ تمام جو سرکاری افسران ہیں، جن کو پروٹوکول ملتا ہے، جن کو مراد ملتی ہیں، ان میں بھی کٹوتی ہونی چاہیے اور تمام نیشن کو مل کر آگے بڑھنا چاہیے، پھر جا کر ملک جو ہے وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا۔ اس طریقے سے نہیں کہ ادار لے کر، آپ دیکھیں پاکستان میں لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم ادار لے کر پچھلا قرضہ بھی اتار دیں گے اور آگے بھی ہم مزید حالات بہتر کر دیں گے۔ ادار لے کر ملک نہیں چلتے، ادار لے کر تو آپ ایک گھر نہیں چلا سکتے۔ آپ 2-4 لوگوں سے ادار پکڑ لیں، آپ کی ریپوٹیشن محلے میں خراب ہو جاتی ہے، کوئی آپ کو منہ نہیں لگاتا، ایون یہاں تک کہ آپ کو کوئی رشتہ دار بھی منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ آپ زیادہ اگر آپ پر قرضہ چڑھ جائے نا، یا آپ ہر کسی سے ادار مانگتے پھرے، تو انسان کی عزت وقار ختم ہو جاتا ہے، لوگ آپ کی بات کو اہمیت نہیں دیتے کہ یار یہ کوئی آدمی ہے، یہ ہر کسی سے قرضہ مانگتا ہے۔ اور یہی حال ان سیاستدانوں نے ہمارے ملک کا کر دیا ہے۔ آج پاکستان کو دیکھیں کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ کڑی شرائط رکھ رہا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف نے اپنا پروگرام پوری دنیا کو دینا ہوتا ہے، پوری دنیا کے ممالک جو ہیں، غریب ممالک، وہ آئی ایم ایف سے جا کر کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہمارے لیے آپ کچھ کریں، اور پھر آئی ایم ایف اپنی شرائط پر ان کو قرضہ دیتا ہے اور ان سے اپنی شرائط منواتا ہے۔ آئی ایم ایف جو ہے وہ کسی کا سگا نہیں ہے، وہ تو ایک بزنس پلیٹ فارم ہے، وہ اپنے فائدہ دیکھ کر فیصلے کرتے ہیں۔ اس طرح تو نہیں ہوتا کہ وہ آپ کے فائدے کے لیے آپ کو وہ قرضہ دیں، انہوں نے اپنا فائدہ دیکھنا ہوتا ہے۔ اور سود پر جو آپ پیسہ لیتے ہیں تو ویسے ہی اس میں برکت نہیں ہوتی، اور سود پر پیسہ لے کر وہ سیاستدان یا دیگر لوگ کھا جائیں اور قرضہ ملک پر چڑھ جائے، اور یہی حالت اب پاکستان کی ہو چکی ہے۔ آج کی خبریں جب میں نے دیکھی تو یقین کریں کہ بہت زیادہ دکھ ہوا کہ پاکستان کے زر معادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ $5.8 بلین تک رہ چکے ہیں، غربت بڑھ رہی ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، اور ہمارے جو ادارے، ہمارے جو سیاستدان ہیں یا کرتا دھرتا جو بھی پاکستان کو چلا رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں وہ پاکستان کو اس نیم حکیم کی طرح چلانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ لا علاج مریض کو، جو مریض اپنے آخری سٹیج پر پہنچ چکا ہے، اس کو وہ حکیم آ کر کہتا ہے کہ دیکھیں جی آپ کو ڈاکٹروں نے تو جواب دے دیا ہے، اب آپ میرا یہ نسخہ، یہ ٹوٹکا آپ استعمال کر کے دیکھ لیں، ہو سکتا ہے اس سے کوئی افاقہ ہو جائے۔ مریض بچ گیا تو اس کی بلے بلے، نہ بچا تو پھر وہ اس کو لا علاج تو پہلے ہی ڈاکٹروں نے قرار دے دیا ہے۔ تو اس طریقے سے پاکستان کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ یہ بات درست نہیں ہے۔ پاکستان کے لوگوں کا اس گورنمنٹ پر اعتماد نہیں ہے، جس طرح یہ رجیم چینج آپریشن ہوا یہ لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا۔ آج دیکھیں کہ ہر آدمی اس پر بات کر رہا ہے، جن لوگوں کی کوئی سیاسی وابستگی نہیں ہے وہ بھی اس پر بات کر رہے ہیں، خاص طور پر بیرونی ملک جو پاکستانی رہتے ہیں وہ بھی اس پر بات چیت کر رہے ہیں کہ دیکھیں یہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ایسا تو کبھی نہیں ہوا۔ آج پہلی بار لوگ اپنے اداروں پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، لوگ گالیاں دے رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، سیاست میں تلخی آ چکی ہے، لوگ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لوگوں کے حالات ایسے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ آپے سے باہر ہو رہے ہیں۔ اور اگر پاکستان میں مزید مہنگائی بڑھ گئی تو لوگ تو پھر پاکستان میں انارکی ہے نا، انارکی پھیلے گی۔ تو اس کا حل یہی ہے کہ پاکستان میں شفاف الیکشن ہو، تاکہ ایک ایسی گورنمنٹ بنے جس گورنمنٹ پر پاکستان کی عوام جو ہے وہ اعتماد کا اظہار کرے۔ آج دیکھیں کہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اس پر بیرون ملک کا کوئی ملک بھی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ 5-6 سالوں میں تو ہمارے انہی سیاستدانوں کے بارے میں ہمارے ادارے کہتے تھے کہ یہ کرپٹ ہیں، انہوں نے لوٹ گسوٹ کیا ہے۔ کیا پاکستانی سیاستدانوں نے جو کچھ پاکستان کے ساتھ کیا ہے، کیا بیرونی ملک اداروں کو یہ نہیں معلوم؟ جو دوسرے ملکوں کے سیاستدان ہیں، بیوروکریٹس ہیں، ان کو نہیں پتا؟ دوسرے ملکوں کی جو ایجنسیز ہیں ان کو نہیں پتا؟ ان کو ہر چیز کا علم ہے۔ اب یہ سیاستدان جب بھی جا کر کسی سے ڈیل کرتے ہیں، لوگ ان کو سیریس ہی نہیں لیتے، اور ان حالات میں کوئی آدمی بھی انویسٹمنٹ لے کر نہیں آتا۔ اب دیکھیں پاکستان میں ٹویوٹا کے بعد سوزوکی نے بھی اپنا کاروبار ٹھپ کر دیا ہے، پاکستان میں جو سب سے بڑی جو سریا بنانے والی فیکٹری ہے انہوں نے بھی اپنا کاروبار جو ہے وہ کلوز کر دیا ہے۔ اسی طریقے سے برتن بنانے والے یا دیگر جتنے بھی ٹیکسٹائل ہمارا بزنس ہے یا اور دیگر جتنے بھی بڑے بڑے بزنسز ہیں وہ کلوز کر کے وہ دوسرے ممالک میں ٹرانسفر کر رہے ہیں، شفٹ کر رہے ہیں۔ تو ان حالات میں پاکستان میں ضروری ہے کہ پولیٹیکل جو ہے وہ انسٹیبلٹی کا خاتمہ کر دیا جائے، اور یہ جو غیر یقینی صورتحال پیدا ہو چکی ہے یہ ختم ہو، اور ایسی گورنمنٹ بنے جس پر پاکستان کے جو عوام ہیں وہ اعتماد کا اظہار کریں، اور پھر پاکستان انشاءاللہ آگے جائے گا۔ اور پاکستان میں بے رحم احتساب جو ہے نا، یعنی کسی کو معاف نہ کیا جائے، یہ بہت ضروری ہے۔
ادروائز ہمارا ملک سروائیو نہیں کرے گا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔